वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है फरवरी की और हम देखेंगे कि स्कॉर्पियो, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सूरत हाल है इस महीने के अंदर। रीडिंग एज़ यूजुअल करियर और रिलेशनशिप बेस्ड होगी और मेरे पास यहाँ पे एडवाइस के कार्ड्स भी मौजूद हैं फॉर द रिलेशनशिप एंड फॉर द करियर। तो सबसे पहले हम रिलेशनशिप को देखेंगे और करियर के कार्ड्स जो हैं मैं साइड पे कर देती हूँ। ओके, करंटली जो सिचुएशन नज़र आ रही है यहाँ पे वो ऐसे है जैसे आप किसी ऐसी जगह पे मौजूद हैं जहाँ आप थर्ड पार्टी को रेजिस्ट कर रहे हैं। ठीक है, आप नहीं चाह रहे कि आप किसी थर्ड पार्टी का हिस्सा बने और ना सिर्फ आप रेजिस्ट कर रहे हैं बल्कि आपको रेजिस्ट करना चाहिए। इस सिचुएशन के ऊपर आपने बहुत ज़्यादा गौर किया है और पिछले काफ़ी अरसे से आप इसके बारे में सोच रहे हैं, लेकिन जैसे आप कुछ फ़ैसला नहीं कर पा रहे और कॉन्टीन्यूसली आप अपने माइंड के अंदर जो है एक हॉस्टेज पोजीशन के अंदर है जहाँ पे इंसान को ये समझ नहीं आती है कि उसका अगला कदम क्या होना चाहिए। हालांकि आप एक तरफ आप ये सोच रहे हैं कि अब जाके, अब इस मोमेंट में या फरवरी में जाके आप ये सोच रहे हैं कि आपको क्विट कर देना चाहिए, इस सिचुएशन से बाहर निकल आना चाहिए। हालांकि उससे पहले शायद जनवरी के अंदर आपने कोई रिलेशनशिप बनाने की या इस पर्सन की तरफ जहाँ पे थर्ड पार्टी का सिलसिला है वहाँ पे आपने हाथ बढ़ाने की कोशिश भी की है। मुझे ये लगता है कि एंड ऑफ द मंथ तक जाते जाते आप इस बारे में काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएंगे और ये सिचुएशन जो है वो आपको एक बेहतर जगह पे लेके जाएगी। चाहे आपकी प्रोग्रेस जो है वो स्लो रहेगी, लेकिन आप जो है वो एक सक्सेसफुल अंदाज में या एक बेहतर अंदाज में आगे बढ़ेंगे। एक बात जिसको बेसिकली आपको देखने की ज़रूरत होगी वो आपकी अपनी फीलिंग्स हैं जो हर्ट हो रही हैं। ठीक है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें एथिकली पता होती हैं या मॉरली हम उसको फॉलो कर रहे होते हैं या रिलीजियसली हम उसको फॉलो कर रहे होते हैं, लेकिन वो चीज़ें जो हैं वो हमारे इमोशंस के अगेंस्ट जा रही होती हैं। लेकिन यहाँ इस सूरत हाल के अंदर फरवरी के महीने के अंदर स्कॉर्पियो लोगों के लिए ये नज़र आ रहा है कि वो अपने इमोशंस को ख़त्म कर रहे हैं या दबा रहे हैं और मोरालिटी को, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू को, नॉर्म्स को ऊपर लेकर आ रहे हैं। सो एक बड़ा ट्रेडिशनल सा आप लोगों का करैक्टर जो है वो यहाँ पे नज़र आ रहा है, जहाँ पे ना सिर्फ एक तरफ ट्रेडिशन को आप फॉलो कर रहे हैं, रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, नॉर्म्स को फॉलो कर रहे हैं, वहाँ साथ ही साथ ये हो सकता है कि आप किसी सियाने से, किसी अक्लमंद इंसान से, किसी वाइज काउंसिल से आप कोई मशवरा कर रहे हैं। और साथ ही साथ ये हो रहा है कि आपने अपने लिए एक रास्ते के बारे में फ़ैसला कर लिया है कि बस अब मुझे ये करना है। और जो फ़ैसला है वो यहाँ पे जो नज़र आ रहा है वो यही है कि आप अपने नॉर्म्स को लेके चलेंगे, आप अपनी ट्रेडिशन को लेके चलेंगे, आप कोई ऐसा काम नहीं करना चाहेंगे जो कि जिसको हम कहते हैं ना कि बहुत ही ज़्यादा कोई बोल्ड स्टेप नहीं लेना चाहेंगे या आउट ऑफ द वे नहीं जाना चाहेंगे। एक इसमें दूसरा फैक्टर जो है वो ये है कि ठीक है कि आपके इमोशंस जो हैं वो हर्ट हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद आपको अपनी वेल बीइंग का बहुत ज़्यादा ख्याल है। ये बात यहाँ पे बहुत अच्छी है कि आपको अपनी वेल बीइंग का बहुत ज़्यादा ख्याल है। ये वेल बीइंग में ना सिर्फ आपकी मेंटल हेल्थ हो सकती है बल्कि आपकी फ़ाइनेंशियल सिचुएशन भी हो सकती है। आप अपने एसेट्स के बारे में, अगर आप मैरिड हैं तो आप अपने बच्चों के बारे में, क्योंकि ये थर्ड पार्टी की सिचुएशन है यहाँ पे। सो अगर आप मैरिड हैं तो आप अपने बच्चों के बारे में बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हो सकते हैं। अगर आपका कोई करियर है आप उसके हवाले से बहुत फ़िक्रमंद हो सकते हैं और उसकी बेहतरी के लिए आप जो है ये एक चीज़ जो है वो छोड़ने को तैयार हैं। मेंटली आप फुली प्रिपेयर्ड हैं इस बात के ऊपर और मुझे ये लगता है कि आने वाले दिनों में इस चीज़ को आप पूरे तरीके से संभाल लेंगे, कवर कर लेंगे। अच्छा, इसमें जो एडवाइस के कार्ड्स हैं, सबसे पहला कार्ड जो है वो फॉरगिवनेस का है। दूसरों को भी माफ़ करना है आपको, क्योंकि जो स्कॉर्पियो लोग हैं ना वो इस काम में बहुत नाअहल होते हैं कि वो माफ़ नहीं कर पाते हैं। उनके लिए उनकी ज़िंदगी में माफ़ी का लफ्ज़ जो है वो बहुत मुश्किल है। किसी को भी माफ़ करना उनके लिए बहुत मुश्किल होता है ना। इट डिपेंड्स कि आपके चार्ट के अंदर स्कॉर्पियो जो है वो कहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है। असेंडेंट पे है, मून पे है, सन के ऊपर है, लेकिन ये एक फैक्टर आप लोगों के साथ मौजूद रहेगा कि आप लोगों को दूसरों को माफ़ करना बहुत मुश्किल है। बाज़ दफ़ा आप लोगों को ख़ुद को माफ़ करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन
معافی بہت زیادہ ضروری ہے آپ کے اپنے ذہن کے لیے، آپ کے اپنی روح کے لیے، ٹھیک ہے، مائنڈ، باڈی، سول سب کے اوپر جو ہے افیکٹ ہوگا اگر آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں، اور اگر آپ اپنی غلطیوں کو، اپنی کوتاہیوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں۔ معاف کر دینا اس لیے بھی ضروری ہے کہ دوسرا کارڈ جو ہے وہ کریشن کا ہے۔ جب ہم معاف کر دیتے ہیں تو ہمارے مائنڈ کے اندر سے ایک سپیس جو ہے وہ خالی ہو جاتی ہے، اور جب یہ سپیس خالی ہو جاتی ہے تو تبھی ہم پھر کوئی نئی چیز کریٹ کرنے کے لیے سپیس بنا پاتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو مینٹلی فری نہیں کر پائیں گے تو آپ کچھ بھی نیا کریٹ نہیں کر پائیں گے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ کچھ بھی نیا سٹارٹ کرنے کے لیے ایک فری سپیس ہونا، ایک فری کینوس ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، اور جب ہم معاف کر دیتے ہیں تو ہمارے جسم سے جو نیگیٹو انرجیز ہوتی ہیں وہ ریلیز ہو جاتی ہیں، اور تبھی ہم ایک پازیٹیو چیز کو ایکسیپٹ کر پاتے ہیں یا اس کو اپنے اندر محسوس کر پاتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے لیے کہ کیا معاملات ہیں یہاں پہ۔ کریئر کے معاملات جو ہیں کافی یہاں پہ ایک آپ یہ کہہ لیں کہ آپ کے ورک سپیس کے اوپر کافی ایک تیزی سی نظر آ رہی ہے، تیز قسم کی سچویشن نظر آ رہی ہے۔ یہاں پہ یہ ضرور ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا ایکسپرٹ جو ہے وہ آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے جو کہ یا تو آپ کو کچھ سکھا رہا ہے یا آپ کسی کے ساتھ مل کے کوئی چیز کسی تیسرے شخص سے سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ ایک بہت اس لحاظ سے اچھی اپروچ ہے کیونکہ الٹیمیٹلی یہ آپ کو، اگر آپ کی فائنینشیل سچویشن اس ٹائم پہ ڈیفیکلٹ چل رہی ہے یا کسی بھی قسم کا فائنینس کے حوالے سے، کریئر کے حوالے سے پرابلم نظر آ رہی ہے، تو اوور پیریڈ آف ٹائم یہ چیز جو ہے یا یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے یا یہ اسٹریٹجی جو ہے یہ آپ کو اس پرابلم سے باہر نکالنے میں مدد دے گی۔ اچھا، پچھلے تقریباً 1 سال سے لے کے تقریباً 8 مہینے سے 1 سال تک کا ڈیوریشن ہو سکتا ہے، جو کہ آپ کہہ لیں کہ آپ نے کافی زیادہ کنفیوز تھے آپ، اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرنا چاہیے اور کیسے کرنا چاہیے، معاملات آپ کے کنٹرول میں بیسیکلی نہیں تھے۔ اب یہ ضرور ہوا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ آپ کے لیے الائنڈ ہو رہی ہیں، آہستہ آہستہ آپ کو ڈائریکشن کی سمجھ آ رہی ہے، لیکن اس میں یہ بات ہے کہ چانسز آر دیئر کہ سب کچھ آپ کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق نہ ہو، کچھ نہ کچھ یا تو آپ کے آفس انوائرمنٹ کے اندر، ورک سپیس کے اوپر کچھ اس قسم کے لوگ ہیں جو کوئی باتیں ایسی کر رہے ہیں جو آپ کے لیے پینفل ہیں، ٹھیک ہے، اور یا پھر جو ہے وہ کچھ اس قسم کی صورتحال ہے جو کہ آپ کے لیے اتنی زیادہ پسندیدہ نہیں ہے اور آپ اس سے ہرٹ ہو رہے ہیں۔ لیکن اچھی بات اس کے اندر یہ ہے کہ آہستہ آہستہ آپ اس نیگیٹیوٹی سے، اس پین سے، اس ہرٹفل فیلنگ سے، ان جملوں سے، اگر آپ کو کچھ کہا جا رہا ہے، آہستہ آہستہ آپ ان سے دور ہو رہے ہیں، آہستہ آہستہ آپ ان سے آگے بڑھ رہے ہیں، آہستہ آہستہ چیزیں آپ کے لیے ہموار اور سموتھ ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ اس حوالے سے میں یہ ضرور کہوں گی کہ کوئی بھی شخص جو کہ آپ کا سینئر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، چاہے یہ کوئی باس ہو یا ویسے کوئی سینئر ہو، ایج میں سینئر ہو، ایکسپیرینس میں سینئر ہو، کوئی نہ کوئی ایسا شخص ہے جو کہ موجود ہے جو کہ آپ کو گائیڈ کر رہا ہے، کرنٹلی بھی گائیڈ کر رہا ہے اور اینڈ آف دا منتھ تک بھی اب وہ آپ کو گائیڈ کرتا رہے گا، اور یقیناً یہاں پہ یہ بھی ایسی سچویشن موجود ہے جہاں پہ لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں اس لحاظ سے کیونکہ انہیں آپ کا کام جو ہے وہ بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور آپ کی ایفرٹ جو ہیں وہ ان کو نظر آ رہی ہیں، جس کے اوپر وہ یقیناً آپ کو فردر جو ہے وہ سپورٹ کریں گے اور معاملات میں بہتری آئے گی۔ جو ایڈوائس کے کارڈز آپ کے لیے موجود ہیں وہ سب سے پہلا کارڈ تو پیشنس کا ہے۔ ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم تو پہلے ہی آلریڈی اتنے پیشنٹ ہیں اور ہم تو اتنی دیر سے کام کر رہے ہیں، اس ٹائپ کی ہر فیلنگز ہم سب کے اندر ہوتی ہیں، لیکن بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کام تو بہت عرصے سے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب لاسٹ مومنٹ آتی ہے، جب کوئی نتیجہ نکلنے والا ہوتا ہے تو ہم کچھ نہ کچھ غلط کر دیتے ہیں یا کچھ نہ کچھ امپیشنٹ ہو جاتے ہیں، اور وہ ہمارا جو سینس آف ویٹ ہوتا ہے اس سے تھوڑا سا ذرا زیادہ ہوتا ہے جو ہمیں کرنا ہوتا ہے، اور وہاں پہ آ کے ہمارے صبر کے پیمانے لبریز ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ سو آپ کو یہ کہا گیا ہے کہ تھوڑا سا پیشنس آپ اور رکھیں، ٹھیک ہے، آنے والے دن جو ہیں وہ بہت بہتر ہونے والے ہیں۔ دوسرا بات جو ہے وہ اسٹارم وارننگ کی بات ہے، کارڈ ہے یہاں پہ۔ اچھا، یہ کچھ ریاکشن ہو سکتے ہیں، کچھ کسی خاص شخص کے حوالے سے، کسی خاص پرسن کے حوالے سے، جو کہ یا یہ آپ کہہ لیں کہ کچھ
بڑی سڈن قسم کی موومنٹ ہو سکتی ہے یا کچھ ایسے ان ایکسپیکٹڈ ایونٹس ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کے ورک سپیس انوائرمنٹ کے اندر ہوں، جس کو قابو کرنے کے لیے یا جس میں کھڑے رہنے کے لیے، جس کو انڈیور کرنے کے لیے، برداشت کرنے کے لیے اگین پیشنس کی ضرورت ہوگی۔ کوئی بہت سیریس قسم کا، سویئر قسم کا ریاکشن مت دیں، ٹھیک ہے، بڑا سوچ سمجھ کے رسپانس کرنے کی ضرورت ہوگی۔ ریاکشن سے جو ہے نا آپ کو بچنے کی ضرورت ہے۔ لوگ ہو سکتا ہے کہ کچھ سرٹن لوگ جو ہیں وہ اس قسم کی آپ کے سامنے سچویشن لے کر آئیں جو کہ جہاں پہ آپ کو اپنے لیے، اپنی پرسنالٹی کے لیے، اپنے کام کے حوالے سے یا اپنے کریکٹر کے حوالے سے فائٹ بیک کرنا پڑے۔ آپ کی پوزیشن بہت بہتر ہے، لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے، اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ یہ فائٹ نہیں کر سکیں گے تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ آپ اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے اچیو کر سکتے ہیں۔ سو اپنے پیر زمین پہ مضبوطی سے جما کے رکھیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، یہ تھی ریڈنگ جو کہ اسکارپیو سن مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی فیبرری کے مہینے کے لیے۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔